میون ناو چھ فارق احمد خان اس مجلس تما غلام احمد خان سو سات نام دل سیدے کران پتہ اس بچے پارا میں پڑیو تے اتے بولا سیدے گند کم واری شور پتہ وار وار بو سکول پڑی وا شام سا پتہ دو پاکٹ خرچ کر دن خضر تے بس ہیلپ کران یہ اس کا ایک اور بیچ ایٹ تو پاس کور میں تے تم پالن پرو جو پارٹی تے بولو کہ پتہ ایک ٹائم سیدے یہ کہ میں جو تو فادر اتمزن پتہ گاری بہن کی تم کا جو بنیا پر کیا سوچ سی اسان کہ ایسا کچھ پارو مگر مے اس کیا حق میں مجھے تو بہن تا بارس کو کہ الفاظ استعمال کرے تھا تو اخر کار تو جو پتہ تو فادر میں چانس ان گاری ایم بی بی ہم پی لوگ پتہ میں گاری کام پیوٹر پتہ میں اس تم کارگل تو اس کارگل کا سن پتہ رات کارگل شیا جاتا تاکہ اس کو کران تو مگر اس تم دو پلان ہی نام پلیز بنا پتہ وچ میں اگلو تاکہ یار کرنا ہوتا یار کرنا ہوتا تھی وچ میں کو بڑے واری شو کی یہ شو واری اس اس کو دن بڑی کار اس سے مے کر پتہ واری کالس کوشش کہ بہ ہیکا تتھے کن کر مگر مے اس تک مز کامیاب کی کیا ونکس اس ونک ٹائم تم سات ٹائم اس تک مز ٹائم ویلیو تھا یعنی کہ چیز گوس بن اصل تہ چیز تک گھس ریٹ تو بن مناسب ریٹ گھن ہائی گھنے اس یہ یار کر نمد اس اگر سہ بنانے بہم سہ یعنی کہ قلین کھت واریہ دروگ تیار پہ مجھے فادر ون ہیکن سہ کامیاب مجھ گھن کی کیا بنے سے مارکیٹ کھین ٹھیک کر یہ کن سہ بنو گا سہ تم کپور ہو پیس اک تو پہ ٹھٹ تھی پیچ تم کھی بنا پہ سہ ڈزائن سہ کھی سہ ٹائم تو کم بیس سہ مناسب ریٹس مزہ تو سہ ہے مارکیٹس مجھے چلے گا روز بہت تر سن لگ بھگ ارت پانچ شیتر ورری تام شیتر ؤری بعد آو اہس کمپٹنٹ آف کشمیر اخ گروپ اخ تمو تمو نیوس بہ یور سی ڈی آئی تو تب کور تمو انٹرویو یہ کہ کارگر کی بکار یم نو وہ سے نمد کم یہ کم گم ونکس اس لیے یسان ٹھیک کر اس سر مے کور تمہ پہ آکار تمہیں پہ نی تمو دلی تھی اس ڈیزائنر اخ سہ آئی ون مے ووت کال ٹھانڈا مے گوس کان اس وولس سی گندان اہس تو مے سا وو چون نمد اخن سہ تک مجھے اتنا ڈیکریشن کورمت تو تمہیں موجود وول مے اگر کر تھی کری وی فاروق صبح کر بہت باقی اخر کار تو پتہ آئی سہ یور پتہ آئی دفعہ واپس پتہ آئی سہ گھر تمہیں اون تین سلیک آئٹم اخ تم کھول لیپ ٹاپ تو ہوم پہ تک مجھے مطلب یہ کہ یہ بنان مگر تک مجھے کڑان نیڈل استعمال نیڈل سی گا اس سلیک یت مجھے اچھا یہ گانے گج ہی اخر کار وی وس بہت وچان تو میون تمہیں مسئلہ ایسے مجھے ونیک تم یہ کورمت کی وی کو ٹرائی کر تھی گنا اتھ مجھے یہ ون یت ایج مجھ ہیک ٹرائی کر قصب ایج مانا کہین قصب مانا کوشش اگر کوشش کرو پہ باقی ہیلپ ہاں خدا تعالیٰ کر تمہیں پہ گئی دلیل ووتس امی ساتھ کور نبر لکٹ اخ ٹکر اخ تو کور مے اتھ ٹرائی مگر ات مز بنے پور کامیابی کی البتہ ناکامی پور تو گئی نیے تک مجھے گئی پانچ پرسنٹ گو تک مجھے سہ بول نا ات مجھے جوائنٹ تو پانچ نمت پرسنٹ گو نا اخر کار پکو مے تمہیں ڈزائنس مجھ سی ٹائم کیا بہت وچہ اگر بہت عید سی بہم تیل خطرہ آسان زین تو سہ کتن بہت اس لیے بہ سات اوور ٹائمس پہ ٹرائی کر تمہیں ووت سہ کیا باسان مجھے مجھے باسان یہ ہوں اتنا کامیاب گھر پہ کر تک مجھے کوشش کر اس تک مزہ تو اخر کار ملے پہ تک مجھے کامیابی ونکس خالی انڈیا مزہ تو کشمیر مزہ